بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برادران اسلام، آج اس نشست میں اللہ جل وعلا کی توفیق سے ہمارے درس کا عنوان ہے کسی جان کو نہ حق قتل کرنا، یا یوں کہہ لیجئے کہ اسلام میں خون کی حرمت. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال حق گوئی کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں تک میری آواز پہنچے اللہ جل وعلا اپنے فضل و احسان سے ہم تمام مسلمانوں کو حق کو سمجھنے کی، حق پر ایمان رکھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دین اسلام امن و سلامتی والا دین ہے. اسلام نے آ کر انسانیت کو انسانیت سکھلائی، انسانیت کو امن اور سلامتی مہیا کیا. اسلام کی آمد سے پہلے جو عرب قبائل کے حالات تھے وہ کسی سے مخفی نہیں ہیں. اسلام نے آنے کے بعد ہر حقدار کو اس کا حق دیا. اسلام نے انسانیت کے خون کی قیمت بتلائی کہ انسان کا خون کتنا قیمتی ہے، کتنا مہنگا ہے، اور عند اللہ تعالی اس کی کتنی اہمیت ہے. اللہ جل وعلا نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ اگر کسی نے کسی ایک جان کو، ایک نفس کو قتل کیا، گویا اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا. آپ لوگ وہ قصہ جانتے ہیں، ایک عورت جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور عبرت کے، بطور نصیحت کے اپنی امت کو بتلایا ہے کہ ایک عورت کو اللہ جل وعلی نے جہنم رسید کر دیا. کس وجہ سے؟ ایک بلی کی وجہ سے. اس عورت نے اس بلی کو قید کر دیا، نہ اسے کھانا دیا اور نہ کھانے کے لیے چھوڑا، وہ اس حالت میں مر گئی. رب ذوالجلال نے ایسی عورت کے لیے جہنم کی وعید سنا دی. تو اب اندازہ کریں کہ ایک جانور کا حق اسلام کس طرح دے رہا ہے، کس طرح سکھلا رہا ہے، کس طرح سمجھا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ جب تم جانور کو ذبح کرو تو اسے تکلیف نہ دو، اسے ایک وار میں ذبح کرو. چھری کو، جو آلہ ذبح کرنے والا ہے، اسے چھپا کر رکھو، اس کے سامنے ظاہر مت کرو. ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کرو، ایک وار میں ذبح کرو. اللہ اکبر! یہ تعلیم، یہ ادب اسلام جانوروں کے ساتھ سکھلا رہا ہے. تو انسان کے خون کی کیا اہمیت ہے اسلام میں، لوگ اس چیز کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. برادران اسلام، آئیے سنیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چند فرموزات. جناب جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم عرفہ کے دن ہم سے خطاب کیا اور ارشاد فرمایا، ان دماءکم واموالکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا. ثم قال،
وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون؟ قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. الله أكبر. إرشاد فرمایا سن لو اس بات کو کہ تمہارے خون تمہارے اموال ایک دوسرے کے اوپر حرام ہے، جس طرح یہ دن محترم ہے، یہ مہینہ محترم ہے، جس طرح یہ جگہ محترم ہے. فرمایا کہ تم قیامت کے دن میرے بارے میں پوچھے جاؤ گے، تم رب ذوالجلال کو کیا جواب دو گے؟ صحابہ کرام نے عرض کی، اللہ کے رسول، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے رسالت کا حق ادا کیا، اللہ کے پیغام کی ایک ایک بات کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دیا. پھر پیارے پیغمبر نے اپنا چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا اور انگلی سے اشارہ کیا، اے اللہ تو گواہ ہو جا. یہ جو یہاں موجود ہیں اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ میں نے رسالت کا حق ادا کیا، تیرے پیغام کی ایک ایک بات تیرے بندوں تک پہنچا دی. اسی طرح جناب ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 ذی الحجہ کو ہم سے خطبہ ارشاد فرمایا، تمام صحابہ کرام کو مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا، ای یوم ھذا، یہ کون سا دن ہے؟ فسکتنا حتی ظننا انہ سیسمیہ سوا اسمہ. صحابہ کہتے ہیں ہم خاموش رہے، ہم نے سوچا شاید اللہ کے رسول اس دن کا کوئی نیا نام رکھنے والے ہیں. قال الیس یوم النحر، پھر آپ نے ارشاد فرمایا کیا یہ قربانی کا دن نہیں ہے؟ قلنا بلا یا رسول اللہ، ہم نے کہا بے شک اللہ کے رسول یہ قربانی کا دن ہے. قال فأي شهر هذا، پھر ارشاد فرمایا کہ یہ کون سا مہینہ ہے؟ فسکتنا حتى ظننا انه سيسميه بغير اسمه. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم خاموش رہے، شاید اللہ کے رسول اس مہینے کا کوئی نیا نام رکھنے والے ہیں. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الیس بذی الحجہ، کیا یہ ذی الحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ قلنا بلا یا رسول اللہ، صحابہ کہتے ہیں بے شک اللہ کے رسول یہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا امت اسلام، سنیے اپنے نبی کا پیغام، اپنے نبی کا فرمان. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام قیامت تک آنے والے امتی کے لیے یہ پیغام دے رہے ہیں، فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ وَآرَاضَكُمْ بَيْنَكُمْ حَرَامٌ. اے مسلمانوں، تمہارا خون، تمہارا مال اور تمہاری عزتیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے محترم ہیں، حرام ہیں. تم ارتکاب نہ کرنا کسی کے قتل کا، کسی کے اموال پر ظلم نہ کرنا، کسی کی عزت پر ہاتھ نہ ڈالنا. آگے کیا ارشاد فرماتے ہیں، کیا حرمت یومکم ھذا، جس طرح یہ قربانی کا دن محترم ہے تم اس دن کی تعظیم کرتے ہو. ارشاد فرمایا، فی شہرکم ھذا، جس طرح یہ مہینہ محترم ہے ذی الحجہ کا، فی بلدکم ھذا، جس طرح یہ شہر مکہ محترم ہے، اسی طرح مسلمانوں تم پر ایک دوسرے کا خون محترم ہے، ایک دوسرے کا مال محترم ہے، ایک دوسرے کی عزت محترم ہے. یہ پیغام ہے قیامت تک آنے والے تمام امتیوں کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے مسلمانوں، جس طرح تم 10 ذی الحجہ کے دن کا احترام کرتے ہو، جس طرح تم ذی الحجہ کے مہینے کا احترام کرتے ہو، جس طرح تم مکے کی حرمت کو سمجھتے ہو، سن لو کان کھول کر، اسی طرح تمہارے لیے ایک مسلمان کا خون محترم ہے، ایک مسلمان کا مال محترم ہے، ایک مسلمان کی عزت محترم ہے. اسی طرح صحیح مسلم میں جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
کل المسلم علی المسلم حرام جمعہ و مالہ و عرضہ، کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر خون حرام ہے، مال حرام ہے اور اس کی عزت حرام ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری میں جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اس کا خون کسی کے لیے حلال نہیں ہے مگر تین صورتوں کے علاوہ۔ ثیب الزانی، جو شادی شدہ زانی ہے، والنفس بالنفس، اگر کسی نفس نے کسی کو ناحق قتل کیا ہے اس کے بدلے اسے قتل کیا جائے گا۔ والتارک لدینہ المفارق للجماع، جو اپنے دین کو چھوڑے، مرتد ہو جائے جماعت مسلمین سے یعنی اہل اسلام سے الگ ہو جائے، ایسے انسان کا قتل بھی جائز ہے۔ لیکن یہاں ایک بات ہر انسان اچھی طرح اپنے پلے باندھ لے، اگر کسی شادی شدہ زانی کو رجم کرنی ہے تو یہ ریاست کا کام ہے، یہ وقت حاکم کی ڈیوٹی ہے، وقت حاکم نے اگر کسی کو قاضی مقرر کیا ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح اگر کسی نے کسی کو ناحق قتل کیا ہے وہ اس کے بدلے قتل کیا جائے گا، لیکن یہ کس کے حکم سے؟ ولی امر کے حکم سے، قاضی کے حکم سے۔ ہر بندہ ان معاملات کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیے گا۔ اسی طرح اگر کسی نے دین اسلام کو چھوڑ دیا، مرتد ہو گیا، اس پر بھی حد کون نافذ کرے گا؟ ولی امر المسلمین، وہ نافذ کرے گا۔ یہ نہیں کہ جو اٹھا اس نے کسی کو قتل کر دیا اور پھر کہا کس نے دین بدل دیا اس وجہ سے میں نے قتل کیا ہے، اس طرح تو اللہ کی زمین پر فساد برپا ہوگا۔ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ کسی کے اوپر حد نافذ کرنا یہ ولی امر کا کام ہے۔ اگر اس نے کسی کو قاضی مقرر کیا ہے، قاضی جو ہے مکمل شواہد کی روشنی میں اس فیصلے کو صادر فرمائے گا، پھر اس کے اوپر حد جو ہے وہ نافذ کی جائے گی۔ یہ نہیں کہ ہر کوئی اٹھا اور کسی کو مار دیا، جی اس نے زنا کیا تھا، جی اس نے کسی کو قتل کیا تھا، جی اس نے جو ہے دین چھوڑ دیے یہ مرتد ہو گئے۔ نہیں، قطعی طور پر کسی عام انسان کے لیے کسی کا خون اس طرح بہانا جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ یاد رکھیں ان باتوں کو اچھی طرح اپنے پلے باندھ لیجئے، کیونکہ آج کل ہمارے معاشرے میں ہر بندہ قاضی بنا ہوا ہے، ہر کوئی جج بنا ہوا ہے، ہر کوئی اپنے ہاں حاکم بنا ہوا ہے، اللہ المستعان۔ اسی طرح اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کسی مہم پر روانہ کیا، میرا سامنا ایک ایسے کافر سے ہوا جسے قتل کرنے کے لیے میں نے اپنا ہتھیار بلند کیا، اس نے فوری طور پر کہہ دیا لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ۔ اسامہ کہتے ہیں اس کے باوجود میں نے اسے قتل کر ڈالا، لیکن یہ بات میرے دل میں کھڑکتی رہی، میں نے اس بات کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اقال لا الہ الا اللہ وقتلته، اسامہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا اور تو نے اسے قتل کر ڈالا۔ قال قلت یا رسول اللہ انما قالها خوفا من السلاح، اسامہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس نے اس کلمے کا اقرار میرے ہتھیار سے ڈر کر کیا۔ قال افلا شققت عن قلبه حتى تعلم اقالها ام لا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے اسامہ،
کیا تو نے اس کے سینے کو چیر کر دیکھا کہ اس نے تیرے ڈر سے کہا یا صدق دل سے کہا؟ کیا تو نے اس کے دل کو چیر کے دیکھا؟ اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام بار بار اس بات کو دہرا رہے تھے، حتیٰ کہ میں نے تمنا کی آج کے دن اسلام لاتا کسی کلمہ پڑھنے والے کا خون میرے اوپر نہ آتا۔ اسی طرح صحیح مسلم میں جناب سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں مروی ہے کہ ان کے سامنے ایک شخص نے کہا کہ آپ اللہ جل وعلا کا یہ فرمان نہیں پڑھتے کہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، کہ ان سے قتال کرو جب تک کہ فتنہ یعنی شرک ختم نہ ہو جائے اور دین سارا کا سارا اللہ کے لیے ہو جائے۔ جناب سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص کو جواب دیا۔ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں قد قاتلنا حتی لا تکون فتنہ، کہ ہم نے اللہ کی راہ میں قتال کیا حتیٰ کہ فتنہ یعنی شرک ختم ہوا۔ وانت واصحابک تریدون ان تقاتلوا حتی تکون فتنہ، اب تو اور تیرے ساتھی یہ چاہتے ہیں کہ قتال کریں تاکہ پھر فتنہ برپا ہو، تاکہ پھر فتنہ برپا ہو۔ اللہ اکبر، آج بھی دیکھ لیجئے، آج بھی دیکھ لیجئے کچھ ایسے بیوقوف قسم کے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو بڑا سمجھدار اور دین کا پابند تصور کرتے ہیں، ان کی تھوڑی سی بیوقوفی کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، گمراہی کی وجہ سے مسلمانوں کو کتنی اذیت پہنچتی ہے، کتنا نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ یہ ظالم، یہ مجرم، یہ سرکش لوگ، یہ گمراہ گروہ اگر کسی ایک کافر کو جا کر قتل کر دیتی ہیں اور پھر کیا کہتے ہیں، ہم نے جی اللہ کی راہ میں جہاد کر ڈالا ہے۔ ان کی اس حماقت کی وجہ سے، اس گمراہی کی وجہ سے پھر جو مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے وہ ساری تاریخ گزشتہ صدی کی اور اس صدی کی آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اس گمراہ ٹولے کی وجہ سے اسلام اور اہل اسلام کو کتنا شدید نقصان پہنچا ہے، اللہ المستعان۔ اور جامع ترمذی میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو ان اہل السماء والارض اشترکوا فی دم مؤمن لاکبهم اللہ فی النار، اگر آسمان والے زمین والے مل کر کسی ایک مومن کے خون میں انوال ہوں اللہ جل وعلا سب کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم کی آگ میں ڈالے گا۔ اسی طرح ابن ماجہ میں ہے براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لزوال الدنیا اہون علی اللہ من قتل مؤمن بغیر حق، کہ دنیا کا فنا ہو جانا، دنیا ساری کا زوال اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتا ایک مومن کے خون کے مقابلے میں، اتنی شان ہے ایک مسلمان کے خون کی اللہ جل وعلا کی ہاں۔ اور ابن ماجہ ہی کے اندر جناب ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے اور آپ ارشاد فرما رہے تھے کہ خانہ کعبہ سے کہ تیری بڑی شان ہے، تیرا بڑا مقام ہے، لیکن ایک مومن کے خون کی حرمت تجھ سے بھی بڑھ کر ہے عند اللہ جل وعلا۔ اسی طرح دوستو سنن نسائی میں جناب معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول کل ذنب عسى اللہ ان یغفرہ الا الرجل یموت کافرا او رجل یقتل مؤمنا متعمدا، کہ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ جل وعلا ہر گناہ بخش دے گا مگر وہ انسان
جو حالت کفر پر مرا، اور وہ شخص جس نے کسی مومن کو متعمدن قتل کیا، بغیر کسی وجہ کے اسے جان بوجھ کر قتل کر ڈالا، یعنی اس کا قتل کرنا اس کے لیے بالکل کسی طور پر بھی جائز نہیں تھا۔ اسی طرح ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن مقتول آئے گا رب ذوالجلال کی بارگاہ میں اور کہے گا، اے اللہ اس قاتل سے پوچھ کے اس نے مجھے کیوں قتل کیا؟ رب ذوالجلال اس سے پوچھے گا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، رب فرمائے گا تیرا ستیاناس ہو، اسے اٹھا کر جہنم میں ڈال دیا جائے۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح صحیح بخاری میں جناب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب دو مسلمان آپس میں لڑتے ہیں، ارشاد فرمایا فالقاتل والمقتول فی النار، قاتل اور مقتول دونوں آگ میں۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اللہ کے رسول قاتل کے بارے میں تو سمجھ آتا ہے کہ اس نے اسے قتل کیا، وہ قتل کی بنا پر جہنم میں گیا، مگر مقتول کا کیا جرم ہے؟ قال انہ کان حریصا علی قتل صاحبہ، کیونکہ وہ بھی اپنے ساتھی کے قتل پر بڑا حریص تھا، مگر اس کا وار نہیں چلا، اس کا وار چل گیا، حرص تو اس کے دل میں بھی تھی اس کو قتل کرنے کی۔ تو اس بات کو سمجھ لیجئے کہ جب دو لوگ آپس میں لڑتے ہیں، دو لوگ آپس میں لڑتے ہیں، ارشاد فرمایا کہ اس قسم کے دونوں جہنم کی آگ میں جائیں گے، مارنے والا اور مرنے والا، مارنے والا اس کو مارنے کی وجہ سے اور مرنے والا اپنی نیت اور قصد کی وجہ سے، کیونکہ وہ بھی عزم لیے ہوئے تھا اس کو قتل کرنے کے لیے۔ اللہ کے بندو، ہمارے نبی نے تو ہمیں یہاں تک منع فرمایا ہے کہ کوئی مسلمان اپنے دوسرے مسلمان بھائی کی طرف اپنا صلح اٹھا کر اشارہ نہ کرے، اگر کسی نے ایسا کیا اس پر فرشتے لعنت بھیجتے رہیں گے جب تک وہ اپنا ہتھیار نیچے نہ کر لے۔ فرمایا اگر تم میں سے کوئی اپنا ہتھیار نکال کر مسلمانوں کے درمیان چلے تو اس کو چاہیے کہ اس کو آگے سے پکڑے، کیونکہ اس کی وجہ سے کسی کو ایذا نہ پہنچے، اس کی وجہ سے کسی کو ایذا نہ پہنچے۔ اتنا اہتمام فرمایا پیارے پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی کچا لہسن اور پیاز کھا کر مسجد میں نہ آئے، اس سے نمازیوں کو اور ملائکہ کو ایذا پہنچتی ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ اہتمام دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہل اسلام کے لیے، امن و امان کے لیے۔ اللہ کے بندو، اسلام نے فقط مسلمانوں کے خون کی حرمت نہیں ہمیں سکھلائی، ہمیں بتلائی، حتیٰ کہ اسلام نے ہمیں یہ بھی بتلایا ہے، یہ بھی سکھلایا ہے کہ اگر کسی نے کسی معاہد کو قتل کیا، کسی ذمی کو قتل کیا، فرمایا کہ وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا۔ معاہد کون ہوتا ہے؟ جو ایگریمنٹ کر کے اسلامی ملک میں آ کر پناہ لیتے ہیں۔ برادران اسلام، آئی اب چند آیات سماعت کیجئے کہ رب ذوالجلال قتل کے بارے میں کتنی سخت وعید سنا رہا ہے تقدس و تعالی۔ اللہ جل وعلا نے سورۃ النساء میں ارشاد فرمایا وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا، کہ جس نے کسی مومن کو متعمدن جان بوجھ کر قتل کیا، قتل دو طرح کا ہوتا ہے، ایک عمدن اور ایک خطعن۔ عمدن جان بوجھ کر قتل کرنا پورے ارادے کے ساتھ، خطعن یعنی غلطی سے قتل ہو جانا، اس کا ارادہ قتل نہیں تھا، اس کی نیت قتل کی نہیں تھی، لیکن سہواً اس سے قتل ہو گیا، خطعن قتل ہو گیا۔ اس کے احکام علیحدہ ہیں، یہاں جو بیان ہو رہا ہے متعمدن، جس نے جان بوجھ کر کسی کو قتل کیا، اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے، خالدن فیہا، یہ اس میں ہمیشہ رہے گا۔ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اس پر اللہ کا غضب ہے، وَلَعَنَهُ،
اور اللہ کی لعنت ہے، وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا عَظِيمًا، اور اللہ نے اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اسی طرح رب ذوالجلال نے سورۃ الفرقان میں ارشاد فرمایا، وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ، اور یہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو الہ مقرر نہیں کرتے، اور کسی انسان کو، کسی نفس کو نہ حق قتل نہیں کرتے، اور نہ ہی زنا کا ارتکاب کرتے ہیں۔ اسی طرح رب ذوالجلال نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا، آؤ میں تمہارے سامنے اس چیز کو بیان کروں جو تمہارے رب نے تم پر حرام کی ہے۔ آیت کے آگے جا کے ارشاد فرمایا، ولا تقتل نفس التي حرم الله الا بالحق، اور نہ ہی تم کسی نفس کو، کسی جان کو نہ حق قتل کرو۔ یہاں تخصیص نہیں ہے، حکم عام ہے۔ اور سورۃ المائدہ میں رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا، اس لیے ہم نے یہ بات بنی اسرائیل کے لیے لکھ دی کہ جس نے کسی ایک نفس کو بغیر جرم کے، بغیر گناہ کے نہ حق قتل کیا، یا زمین پر اس نے فساد برپا کیا، گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر ڈالا۔ برادران اسلام، میں تمام اہل اسلام سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ان باتوں پر غور کیجئے اور سمجھیے کہ رب ذوالجلال نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کے خون کی کیا حرمت ہمیں بتلائی ہے، کیا مقام ہمیں بتلایا ہے، اور اس گناہ کا اگر کوئی مرتکب ہوا اس کے لیے کتنی سخت سزا ہے دنیا میں اور آخرت میں، دنیا میں اور آخرت میں۔ اسی طرح یاد رکھیں کہ اسلام نے فقط ہمیں اہل اسلام کے خون کی حرمت نہیں بتلائی، بلکہ جو غیر مسلمین ہیں ان کے بارے میں بھی اسلام نے ہمیں تعلیمات دی ہیں کہ تم ان کے ساتھ ظلم نہ کرو، زیادتی نہ کرو، کیونکہ اللہ نے ہر چیز کے لیے احسان لکھ دیا ہے۔ رب ذوالجلال حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے، یا عبادی انی حرمت ظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا، اے میرے بندو میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کر دیا ہے اور تمہارے درمیان بھی میں نے ظلم کو حرام ٹھہرایا ہے، اس لیے ایک دوسرے کے اوپر ظلم نہ کرو، ظلم نہ کرو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ظلم جو ہے یہ قیامت کے دن اندھیرا ہوگا۔ معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف روانہ کیا، بہت ساری نصیحتیں فرمائی، آخر میں ارشاد فرمایا، اتقی دعوت المظلوم، اے معاذ مظلوم کی بد دعا سے بچ کر رہنا، کیونکہ مظلوم اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا۔ اس لیے مسلمانوں، مظلوم کوئی بھی ہو سکتا ہے، جانور ہو سکتا ہے، انسان ہو سکتا ہے، پرندہ ہو سکتا ہے، اور انسانوں میں مسلمان بھی مظلوم ہو سکتا ہے، کافر بھی مظلوم ہو سکتا ہے انسانی طور پر۔ اس لیے اپنے ہاتھوں کو روک کر رکھیں۔ آج اگر کسی کا، کسی نے جان بوجھ کر نہتے کسی انسان کا خون بہایا، اسے قیامت کے دن اس بارے میں باج پرس ہوگی۔ اور میں یہاں ان لوگوں کو بھی پیغام دے دینا چاہتا ہوں جو گینگ کلر سے منسلک ہیں، جن کا کام ہی نہتے لوگوں کا خون بہانا، کس لیے؟ فقط پیسے کے لیے، دنیاوی مفادات کے لیے ایک انسان کو قتل کر ڈالنا، انسان کے خون کی کوئی اہمیت نہیں، انسان کے خون کی کوئی عزت، کوئی احترام نہیں۔ اور وہ لوگ جو ان لوگوں سے قتل کرواتے ہیں، چاہے وہ کسی اقتدار میں ہیں یا پیسہ دے کر، یہ لوگ بھی مجرم ہیں۔ سن لیں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان،
کہ اگر آسمان والے سارے زمین والے ساری مخلوق مل کر ایک مسلمان کے خون میں انوال ہو، رب ذوالجلال سب کو جہنم میں ڈالے گا۔ اور میں یہاں ایک بات کلیئر کر دینا چاہتا ہوں، ایک انسان اپنے ہاتھ سے کسی انسان کو قتل کرتا ہے، ایک اس کو قتل کرنے کے لیے پیسے دیتا ہے، ایک اس کی قتل کے لیے رہنمائی کرتا ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ تینوں گناہ میں برابر کے شریک ہیں، یہ تینوں گناہ میں برابر کے شریک ہیں۔ تو اسی پر اکتفا کرتے ہیں، رب ذوالجلال سے دعا ہے، التجا ہے، جو بات حق کہیں سنی اس پر ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں گزارش کروں گا کہ آپ جو ساتھی ان باتوں کو سن رہے ہیں وہ ان باتوں کو آگے پہنچائیں، کیونکہ آج کل قتل و غارت عام ہو چکی ہے۔ چند دنیاوی مفادات کی خاطر ایک انسان کا خون بہا دیا جاتا ہے، ایک شخص وہ کتنے گھر والوں کی کفالت کر رہا ہوتا ہے، کتنے لوگ اس کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں۔ مجرد ایک فاجر فاسق قسم کا انسان اٹھتا ہے، چند سکوں کی خاطر اس ایک بیچارے مسکین کو قتل کر ڈالتا ہے۔ اسی لیے تو ایسے لوگوں پر لعنت کی گئی ہے، یہ ملعون ہے، ان پر اللہ کا غضب ہے، ان کے لیے جہنم کی آگ کی وعید ہے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور آگے رب ذوالجلال نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور اس طرح اگر کسی نے کسی جان کو ناحق قتل کیا، گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر ڈالا۔ یہ اتنا بڑا جرم ہے، میں بیان نہیں کر سکتا یہ کتنا بڑا گناہ ہے، یہ کتنا بڑا جرم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچ جاؤ جو انسان کو ہلاک کر ڈالتے ہیں، ان میں سے ایک کسی جان کو ناحق قتل کرنا۔ وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔